बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तर्जुमा कुरान मजीद का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आज हम सूरह हूद की आयत नंबर 38 से 46 तक का तर्जुमा पढ़ेंगे। आयत नंबर 38। और नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाने लगे। उनकी कौम के सरदार जो उनके पास से गुज़रते वो उनका मजाक उड़ाते। वो कहते, अगर तुम हमारा मजाक उड़ाते हो तो हम भी एक दिन तुम पर हंसेंगे जैसे तुम हम पर हंसते हो। मसलन कहते, नूह अलैहिस्सलाम नबी बनते बनते अब बढ़ई बन गए हो, या यूँ कहते कि खुशकी में कश्ती किस लिए तैयार कर रहे हो, वगैरह वगैरह। आयत नंबर 39। तुम्हें बहुत जल्द मालूम हो जाएगा कि किस पर ऐसा अज़ाब आता है जो उसे रुसवा करे और उस पर हमेशगी की सज़ा उतर आए। आयत नंबर 40। यहाँ तक कि जब हमारा हुक्म आ पहुँचा और तनूर उबलने लगा, हमने कहा कि इस कश्ती में हर किस्म के जानदारों में से जोड़े यानी दो जानवर, एक नर और एक मादा सवार कर ले, और अपने घर के लोगों को भी सिवाय उनके जिन पर पहले से बात पड़ चुकी है, और सब ईमान वालों को भी। इसके साथ ईमान वाले बहुत कम थे। तनूर से बाद लोगों ने रोटी पकाने वाला तनूर मुराद लिया है। बाद ने मखसूस जगहें मसलन ऐन अलवर्दा और बाद ने सतह ज़मीन मुराद ली है, यानी सारी ज़मीन ही चश्मे की तरह उबल पड़ी। ऊपर से आसमान की बारिश ने रही सही कसर पूरी कर दी, और हर जी रूह मखलूक का जोड़ा नर और मादा कश्ती में सवार कर लिया गया। बाद कहते हैं कि नबातात भी रखे गए। वल्लाहु आलम। जिनका गरक होना तकदीर इलाही में सब्त है, वो उसे मुराद आम कुफ़ार हैं, और अपने घर वालों को भी कश्ती में सवार कर लिया सिवाय उनके जिन पर अल्लाह ताला की बात सबकत कर गई, यानी एक बेटा जिसका लक़ब किनान और नाम याम था, और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की अहलिया वाइला, ये दोनों काफिर थे। इनको अल्लाह ताला की तरफ से कश्ती में सवार करने की इजाज़त न थी, और बाकी सब अहले ईमान को कश्ती में सवार कर लिया। बाज़ ने इनकी तादाद 80 और बाज़ ने इससे भी कम बतलाई है। इनमें हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे जिनके नाम साम, हाम और याफिस थे, और उनकी बीवियां, और चौथी बहू याम की बीवी थी जो मुसलमान थी और कश्ती में सवार थी। आयत नंबर 41। और नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, इस कश्ती में बैठ जाओ, इसका अल्लाह ही के नाम से चलना और ठहरना है। यकीनन मेरा रब बड़ी बख्शिश और बड़ा रहम वाला है। यानी अल्लाह ताला ही के नाम से इसका पानी की सतह पर चलना और उसी के नाम पर इसका ठहरना है। इसका मकसद अहले ईमान को तसल्ली और हौसला देना भी था कि बिला खौफ व ख़तर कश्ती में सवार हो जाओ। अल्लाह ताला ही इस कश्ती का मुहाफ़िज़ और निगरान है। इसके हुक्म से चलेगी और उसी के हुक्म से ठहरेगी। जिस तरह अल्लाह ताला ने दूसरे मकाम पर फरमाया कि ए नूह अलैहिस्सलाम, जब तू और तेरे साथी कश्ती में आराम से बैठ जाएं
تو کہو سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے ہمیں ظالم لوگوں سے نجات عطا فرمائی، اور کہہ کہ اے میرے رب مجھے بابرکت اتارنا اتار، اور تو ہی بہتر اتارنے والا ہے۔ آیت نمبر 42۔ اور وہ کشتی انہیں پہاڑوں جیسی اونچی موجوں سے لے کر جا رہی تھی، جو نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو جو ایک کنارے پر تھا پکار کر کہا، اے میرے بچے ہمارے ساتھ سوار ہو جا اور کافروں میں شامل نہ رہ۔ آیت نمبر 43۔ اس نے جواب دیا کہ میں تو کسی پہاڑ کی طرف پناہ میں آ جاؤں گا جو مجھے پانی سے بچا لے گا۔ نوح علیہ السلام نے کہا کہ آج اللہ کے امر سے بچانے والا کوئی نہیں، صرف وہی بچیں گے جن پر اللہ کا رحم ہوا۔ اسی وقت ان دونوں کے درمیان موج حائل ہوگی اور وہ ڈوبنے والوں میں سے ہو گیا۔ یہ حضرت نوح علیہ السلام کا چوتھا بیٹا تھا جس کا لقب کنعان اور نام یام تھا۔ اسے حضرت نوح علیہ السلام نے دعوت دی کہ مسلمان ہو جا اور کافروں کے ساتھ شامل ہو کر غرق ہونے والوں کے ساتھ غرق نہ ہو۔ اس کا خیال تھا کہ کسی پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ کر میں بچ جاؤں گا، وہاں پانی کیوں کر پہنچ سکے گا۔ باپ بیٹے کے درمیان یہ گفتگو ہو ہی رہی تھی کہ ایک طوفانی موج نے اسے اپنی طغیانی کی زد میں لے لیا اور وہ نوح علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے غرق ہو گیا۔ آیت نمبر 44۔ اور فرما دیا گیا کہ اے زمین اپنے پانی کو نگل جا، اور اے آسمان بس کر تھم جا۔ اسی وقت پانی سکھا دیا گیا اور کام پورا کر دیا گیا، اور کشتی جودی نامی پہاڑ پر جا لگی، اور فرما دیا گیا کہ ظالم لوگوں پر لعنت نازل ہو۔ عموماً لفظ نگلنا کا استعمال جانور کے لیے ہوتا ہے کہ وہ اپنے منہ کی خوراک نگل جاتا ہے۔ یہاں پانی کے خشک ہونے کو بھی نگل جانے سے اس لیے تعبیر کیا گیا کہ پانی بتدریج جذب ہو کر خشک نہیں ہوا تھا، بلکہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے زمین نے سارا پانی دفعتاً اس طرح اپنے اندر نگل لیا جس طرح کوئی جانور اپنا لقمہ نگل جاتا ہے۔ جودی پہاڑ میں جس کی چوٹی پر کشتی جا رکی، نوح علیہ السلام کی قوم بھی اسی پہاڑی کے قریب آباد تھی۔ آیت نمبر 45۔ اور نوح علیہ السلام نے اپنے پروردگار کو پکارا اور کہا، اے میرے رب میرا بیٹا تو میرے گھر والوں میں سے ہے، یعنی تیرا وعدہ بالکل سچا ہے اور تو تمام حاکموں سے بہتر حاکم ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے غالباً شفقت پدری کے جذبے سے مغلوب ہو کر بارگاہ الہی میں یہ دعا کی، اور بعض کہتے ہیں کہ انہیں یہ خیال تھا کہ شاید یہ مسلمان ہو جائے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قرابت نسبتی کا لحاظ کرتے ہوئے اسے اپنا بیٹا کہا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایمان کی بنیاد پر قرابت دین کے اعتبار سے اس بات کی نفی فرمائی کہ وہ میرے گھرانے سے ہے، کہ وہ تیرے گھرانے سے ہے، اس لیے کہ ایک نبی کا اصل گھرانہ تو وہی ہے جو اس پر ایمان لائے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، اور اگر ایمان نہ لائے تو چاہے وہ نبی کا باپ ہو، بیٹا ہو یا بیوی ہو، وہ نبی کے گھرانے کا فرد نہیں ہے۔ آیت نمبر 46۔ اللہ نے فرمایا، اے نوح یقیناً وہ تیرے گھرانے سے نہیں ہے، اس کے کام بالکل ہی ناشائستہ ہیں، تجھے ہرگز وہ چیز
نہیں مانگنی چاہیے جس کا تجھے مطلقاً علم نہ ہو۔ میں تجھے نصیحت کرتا ہوں تاکہ تو جاہلوں میں سے اپنا شمار کرا لے، تاکہ تو جاہلوں میں اپنا شمار کرانے سے باز رہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی علت بیان فرما دی۔ اس سے معلوم ہوا کہ جس کے پاس ایمان اور عمل صالح نہیں ہوگا اسے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے اللہ تعالیٰ کا پیغمبر بھی بچانے پر قادر نہیں ہے۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ پیغمبر بھی عالم الغیب نہیں ہوتا، اس کو اتنا ہی علم ہوتا ہے جتنا وحی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اسے عطا فرما دیتا ہے۔ اگر حضرت نوح علیہ السلام کو پہلے سے علم ہوتا کہ ان کی درخواست قبول نہیں ہوگی تو یقیناً وہ اس سے پرہیز فرماتے۔ صدق اللہ العظیم۔